دیا ہے. سناتن ہو، بدھزم ہو، شیوزم ہو، رشیت ہو، اس سے کشمیر کا کن کن متاثر. تو اس موضوع پر بات کرتے ہوئے سب سے پہلے ہمیں علمبردار کشمیر شیخ العالم شیخ نور الدین، جنہیں ہم نند رشی کے نام سے جانتے ہیں، اور ان کی روحانی آدھیاتمک گرو مست گشت شیو بھکتنی للیشوری، جنہیں ہم للتیت کے نام سے بھی جانتے ہیں، للہ کے نام سے بھی جانتے ہیں، ان کو یاد کیے بغیر تو ایسی کوئی کانفرنس نہیں ہو سکتی. حضرت بابا داؤد خاکی نے نند رشی کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے فرمایا، شیخ نور الدین کے بحر عرفاں است، مظہر فیض وجود رحمہ است، معدن ظہر و منبع وری است، مصدر علم و دین و ایمان است. نند رشی علم اور درویشی کا سمندر، گیان اور بھکتی کا ساگر، خدا کی رحمت کا مظہر، ویراگیہ اور پاکیزگی کی کھان، علم اور ایمان کا سرچشمہ. اور خود نند رشی نے، مجھے ان واقعوں کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، کشمیر کا بچہ واقف ہے کہ کیسے ان کی پیدائش کے بعد انہوں نے ماں کا دودھ کئی دن تک نہیں پیا، اور جب ایسا ایک دو واقعہ نہیں، بہت سارے واقعے. اور پھر للدید وہاں پہنچی اور تھوڑا زور سے کہا کہ پیدا ہونے میں شرم نہیں آئی اور ماں کا دودھ پینے میں شرم محسوس کر، اور خود اپنا دودھ پلایا اور ماں سے کہا یہ میرا وارث ہے، میرا اترادھیکاری، اب اس کی پرورش تمہیں کرنی. اور خود نند رشی نے للیشوری کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے، اپنی شردھانجلی ارپت کرتے ہوئے کیا خوبصورت جملے کہے. انہوں نے کہا، پدما پور کی وہ للہ جو امرت سے سیراب ہو چکی تھی، وہ ہماری ایک اوتار تھی، یوگنی تھی. اے میرے خدا، مجھے بھی ایسی ہی روحانی طاقت، ایسی ہی آدھیاتمک شکتی بخش دے. ہمیں دنیا کی تاریخ پہ نظر ڈالیے. Monuments of mind are more durable than monuments of power. مانس کی اسمرتیاں، جو چیز دانش سے پیدا ہوتی ہے وہ لمبے وقت تک چلتی ہے، جو دنیاوی طاقت سے پیدا ہوتی ہے اس کی عمر بہت کم ہوتی ہے. اور میں ایک مثال اکثر اس سلسلے میں استعمال کرتا ہوں. آپ دلی جاتے ہیں، دلی میں پرانا قلعہ ہے جس کے بارے میں یہ عام عقیدہ ہے، مانیتا ہے کہ یہ پانڈووں کی راجدھانی تھا اندر پرستھ میں. اور اس کی تعمیر کس نے کی تھی؟ آرکیٹیکٹ کون تھا؟ شلپکار کون تھا؟
माया नाम का राक्षस जब खांडव प्रस्थ में आग लगाई जा रही थी तो उसने श्री कृष्ण से और अर्जुन से विनती की कि मेरी जान बख्श दो, मैं शिल्पकार हूं, आर्किटेक्ट हूं, मैं तुम्हारा महल बनाऊंगा। तो कोई ऑर्डिनरी आर्किटेक्ट नहीं था, माया नाम का आर्किटेक्ट था। उसने उनकी राजधानी में जो उनका किला था वो उसने बनाया। आज अगर गवर्नमेंट करोड़ों रुपया हर साल खर्च न करे तो वो किला इस लायक भी नहीं है कि आप उसमें पैर रख सकें। लेकिन उस किले के बनने के चंद साल के अंदर भगवान कृष्ण ने कुरुक्षेत्र के मैदान में गीता का उपदेश दिया। गीता की जो तालीम है, जो गीता का पैगाम है, वो उसके चंद ही साल के बाद कुरुक्षेत्र में महाभारत हुई और वहां उन्होंने अर्जुन को दिया। हालांकि इसमें एक और दिलचस्प पहलू भी है कि बात को किसी वक्त अर्जुन ने कहा कि मुझे अब बहुत सी बातें याद नहीं रही हैं, दोबारा बता दीजिए। क्योंकि अब दोबारा नहीं बताया जा सकता। लाल किले में पैर नहीं रख सकते आप अगर उस पर करोड़ों रुपए हर साल खर्च न किए जाएं। और गीता में कॉमा और फुल स्टॉप भी नहीं बदला, क्योंकि वो मानस की पैदावार है, मॉन्यूमेंट ऑफ माइंड है। किला मॉन्यूमेंट ऑफ पावर। कश्मीर की विरासत जो है वो मॉन्यूमेंट ऑफ माइंड है, मॉन्यूमेंट ऑफ स्पिरिट। यदि महराज साहब कश्मीरियत को न कोई खतरा था न कभी हो सकता, बल्कि अगर मैं ये कहूं कि आप तो मंबा हैं, आप तो स्रोत हैं, आपने तो पूरे भारत की ज्ञान परंपरा को और आध्यात्मिकता को प्रभावित किया, उस पर असर डाला। बनारस आपको खतरा कहां से हो जाएगा? आपने तो पूरा मुल्क आपको शारदा पीठ मानता है, इल्मो अदब का, रूहानियत का गहवारा मानता है। आज भी बनारस में संस्कृत की, बनारस नहीं अकेले, कहीं भी संस्कृत का कोई इदारा है, वो जब अपना कोर्स पूरा करते हैं और जिसे हम आम इस्तिलाह में कॉन्वोकेशन कहते हैं, जब उन्हें डिग्री लेनी होती है तो डिग्री उनके हाथ में देने से पहले ग्रेजुएट को 8 या 9 कदम कश्मीर की दिशा में मुंह करके चलना होता है, उसी के बाद उसको डिग्री दी जाती है। कश्मीरियत ने तो पूरा भारत आपको, कोई एक जगह नहीं, चाहे नॉर्थ हो, चाहे साउथ हो, चाहे वेस्ट हो, चाहे ईस्ट हो, वो तो आपको किस नजर से देखते हैं? आप शारदा पीठ हैं। और ये मत भूलिएगा, शारदा का मतलब क्या हुआ? इल्मो दानिश का मरकज। और भारत की संस्कृति को ज्ञान की संस्कृति कहा गया है, इल्म की तहजीब कहा गया है। अपने मुंह से अपनी तारीफ करना बहुत बुरी बात है। हम खुद तारीफ करें वो ठीक नहीं, लेकिन ये हक तो मुझे है कि मैं उन लोगों को जो हिंदुस्तानी नहीं, मैं उनको उद्धृत कर सकूं कि वो भारत के बारे में क्या सोचते थे। 9वीं और 10वीं शताब्दी में, सदी में, जब यूरोप अभी रिनेसां का, पुनर्जागरण का प्रोसेस शुरू ही हुआ था, अभी फुल्ली टेक ऑफ नहीं किया,
اس وقت بغداد علمی سرگرمیوں کا مرکز نہیں، پوری دنیا کا کیپٹل بنا ہوا تھا. اور اس لوگ کہتے ہیں کہ عربوں نے یونانی علوم کو محفوظ کر دیا. پلیٹو کی اکیڈمی میں تالا لگا ہوا تھا. بغداد سے ایک ریکویسٹ گئی، ہم نے سنا ہے کہ پلیٹو کی اکیڈمی میں تالا لگا ہوا ہے، یہ کتابیں خراب ہو جائیں گی، کچھ کتابیں ہمیں دے دو. تب تک بغداد میں بیت الحکمہ قائم ہو چکا تھا. اس خط پہ غور کرنے کے لیے ایمپیرر جسٹینین نے اپنی کونسل کی میٹنگ بلائی. تاریخ کی کتابیں بتاتی ہیں 3 دن وہ میٹنگ چلی، اور انہوں نے متفقہ رائے سے یہ فیصلہ کیا کہ اس وقت یہ عرب اپنے عروج کے راستے پہ ہیں، اگر ان کو برباد کرنا ہے تو بہتر یہ ہے کہ کچھ کتابیں مت دو، یہ ساری کتابیں انہی کو دے دو. اور فلپ ہٹی نے لکھا ہے، اور اس نے اپنی طرف سے نہیں لکھا، اس نے تبری، ابن کثیر، ابن رشد، ان سب کو کوٹ کیا کہ جب قافلہ چلا ہے پلیٹو کی اکیڈمی کی کتابیں اونٹوں کی پیٹھ پر رکھ کر، تو وہ کئی میل کا قافلہ تھا. یہ ہوا ہے 9ویں صدی میں، ہارون رشید کے زمانے میں. اور آج یورپ بھی مانتا ہے کہ یہ علوم محفوظ نہیں رہ پاتے اگر عربوں نے